अस्सलाम वालेकुम। चैनल पर आपको खुश आमदीद। पिछले कुछ दिनों से कुछ दोस्तों के मैसेजेस मुझे रिसीव हुए और कुछ दोस्तों ने मुझे कॉलें भी की हैं इस हवाले से कि आप हमें जो है वो उर्दू मज़मून नवीसी के बारे में कुछ बताएं। ये वीडियो जो है वो पीएमएस मिनिस्ट्रियल कोटा और पीपीएससी का जो एग्ज़ाम है, जिसमें कुछ सीटें ऐसी हैं जिसमें जो है वो उर्दू मज़मून नवीसी का पेपर जो है वो लिया जाता है। तो आज की वीडियो में हम ये देखेंगे कि उर्दू मज़मून जो है वो कैसे लिखते हैं, और इसके अलावा जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, हम ये भी देखेंगे कि मज़मून का इंतखाब जो है वो कैसे किया जाए, मज़मून का खाका क्या होता है। इसके अलावा मज़मून के मतन के लिए अहम बातें जो हैं वो भी आज के लेक्चर में शामिल हैं। इसके अलावा अहम मज़ामीन की लिस्ट भी आज की वीडियो में मौजूद है, और कुछ बातें ऐसी हैं जो याद रखने की बातें हैं। इंशाअल्लाह हम इस वीडियो में उस पर भी जो है वो डिस्कशन करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो मामला हमारे सामने आता है कि जब हम पेपर देने के लिए बैठते हैं या पेपर देने के लिए जाते हैं, तो सबसे अहम चीज़ ये होती है कि जो मज़ामीन हमारे पेपर में हमें दिए जाते हैं, 4 होते हैं, 5 होते हैं, उनमें से हम जो है ना उनकी सिलेक्शन कैसे करें। यानी हमें ये मालूम होना चाहिए कि हम जो है वो किस उन्वान पर जो है हम लिख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि मज़ामीन की अक़साम अगर आपने पढ़ी हैं तो उसके बारे में आपको मालूमात जो है वो होनी चाहिए कि मज़मून की अक़साम होती हैं। जैसे अदबी मज़ामीन होते हैं, और कुछ जो है वो मुआशरती मज़ामीन होते हैं, और कुछ जो है वो बहस व मुबाहसा पर मबनी मज़ामीन होते हैं। तो जो भी उन्वान आपके उन मज़ामीन में शामिल है, सबसे पहले आप ये देख लें कि कौन सा ऐसा उन्वान है जिसके बारे में आपके पास मालूमात हैं। क्योंकि बाज़ लोगों को मैंने देखा है कि वो स्टार्ट तो कर देते हैं कोई भी उन्वान लेकर, लेकिन एक आध पैरा लिखने के बाद जो है ना वो उनकी बस हो जाती है, वो स्टक हो जाते हैं। तो सबसे पहले आप जो है मज़मून का इंतखाब इसी तरीके से ही करेंगे कि जो उन्वान आपको लगता है कि मैं इस पर जो है वो अच्छे तरीके से लिख सकता हूँ, आपके पास उसके बारे में मवाद मौजूद है, तो उसकी आप सिलेक्शन करें। इसके बाद जो अगला मरहला है वो होता है कि हम मज़मून को कैसे लिखें। यानी हमें पता होना चाहिए कि मज़मून का खाका जो है वो कैसे होता है। देखिए, सबसे पहले कोई भी उन्वान है तो उसका जो पहला पैरा होता है वो हमेशा उसके तारुफ़ पर मबनी होता है, जिसको हम तमहीद भी बोलते हैं। तो उस पैरे में आपने जो है उस उन्वान के अंदर जो भी मसला है, जिस मसले पर भी वो क्या कहते हैं कि मज़मून है, उसका आपने तारुफ़ करवाना है। वो तमहीदी पैरा जो है वो आपने वहाँ पर लिखना है। उसके बाद जो दूसरा पैरा है उसके अंदर आपने पस मंज़र को वाज़े करना है। जिस उन्वान पर आप लिख रहे हैं उसका पस मंज़र जो है वो उस पैराग्राफ के अंदर आपने शामिल करना है, और फिर आपने असल मसले की तरफ यानी असल उन्वान की तरफ आना है। नंबर 3 पे है कि मुतल्लिका मसले पर पैराग्राफ्स और असरात, यानी तीसरा जो पैरा होगा उसमें आपने जिस उन्वान पर आप मज़मून लिख रहे हैं, ये उस पर आपने जो है उसके बारे में आपने जो है वो क्या कहते हैं कि मालूमात जो है वो वहाँ पर लिखनी है, जो आपके पास मवाद आपके पास होगा। और ये भी ज़हन में रखिएगा कि उस मवाद की जो आउटलाइनें हैं वो आपके ज़हन में होनी चाहिए। यानी बाज़ पेपर ऐसे होते हैं, जिस तरह मिनिस्ट्रियल कोटा में 25 नंबर का जो है ये उर्दू मज़मून नवीसी का मज़मून होता है। इसी तरह कुछ पीपीएससी के एग्ज़ाम की जो कुछ सीटें हैं उसमें भी वो 25 नंबर जो है वो मज़मून नवीसी के रखते हैं। तो 25 नंबर और 500 से 600 अल्फाज जो हैं उस पर आपका ये मज़मून मबनी होना चाहिए। तो ये आप देख लें कि आपने जो है अगर 25 नंबर का मज़मून है तो फिर आप उसको ज़्यादा वसी ना लिखें, बल्कि उसको क्लोज़ करें, जामे लिखें। और फिर जो चौथा पैरा आपका है उसमें आपने जो है वो अपनी तजावीज़ देनी है, हिदायत देनी है। यानी जो मसला भी मज़मून के अंदर बयान हुआ है, जिस पर आपने मज़मून लिखा है, उसके बारे में तजावीज़, उसकी बेहतरी के लिए तजावीज़ और हिदायत। और नंबर 5 पे आपका जो है वो नतीजा आ जाता है, जिसको जो हम जो है वो हासिल बहस भी
بولتے ہیں۔ یعنی آخر میں آپ نے نتیجہ جو ہے وہ نکالنا ہے کہ یہ مسئلہ ہے جس عنوان پر آپ مضمون لکھ رہے ہیں، اور اس میں جو ہے اس کے اثرات لکھیں گے کہ اس مسئلے کے اثرات جو ہے وہ ہمارے معاشرے پر، پاکستانی معاشرے پر جو ہے وہ کس طریقے سے پڑ رہے ہیں، اور پھر ان اثرات کو ختم کرنے کے لیے آپ نے تجاویز اور ہدایات جو ہے وہ علیحدہ پیراگراف میں لکھنی ہیں، اور آخر میں آپ نے اس کا نتیجہ جو ہے وہ نکالنا ہے۔ اس کے بعد جو ہے ہمارے پاس ہے کہ مضمون کے متن کے حوالے سے اہم باتیں۔ اب یہ اہم چیز ہے، انتہائی اہم چیز ہے کہ ہم نے جو مضمون جس مضمون کا انتخاب کیا ہے اور آپ کے پاس مواد بھی موجود ہے، تو آپ نے اس مواد کے حوالے سے آپ نے کوئی قرآنی آیت، حدیث، اقوال یا اشعار کا استعمال جو ہے وہ آپ نے کرنا ہے۔ اور اس میں اگر آپ کو پوری آیت آتی ہے تو عربی میں بھی آپ اس کو لکھ سکتے ہیں، چاہے وہ قرآنی آیت ہے چاہے وہ حدیث ہے۔ اگر فرض کرو آپ کو عربی لکھنے میں دشواری آ رہی ہے تو پھر آپ اس کا ترجمہ جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح اقوال بھی اور اشعار بھی۔ بس یہ چیز ذہن میں رکھیے گا کہ الفاظ جو آپ کے ہیں وہ جامع ہونے چاہیے، زیادہ جو ہے آپ تفصیل میں نہ جائیں۔ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جو 25 نمبر کا مضمون لکھنے جا رہے ہیں، یہ اس حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ اگر تو مضمون کے نمبر 100 ہیں تو پھر آپ کو جو ہے وہ متن والا پورشن جو ہے، جو تیسرے نمبر پہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو ہے وہ جس مسئلے پر آپ لکھ رہے ہیں، جس عنوان پر آپ لکھ رہے ہیں، اس کو مزید آپ جو ہے وہ پھیلا سکتے ہیں۔ اور ایک اور چیز جو ذہن میں رکھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ مواد جو ہے آپ کا مستند ہونا چاہیے، اور بہتر یہ ہے کہ آپ مارکر کا استعمال کریں، تو اس سے جو ہے نا وہ اچھا تاثر جو ہے وہ پڑتا ہے۔ اس سے اگلی چیز جو ہمارے پاس ہے وہ ہمارے پاس کچھ عنوانات ہیں جو انتہائی اہم ہیں۔ ان میں جیسا کہ آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں، پہلا جو ہے وہ ہے پاکستان میں اقلیتوں کی آزادی، دوسرا ہے انٹرنیٹ، زحمت، رحمت یا زحمت، تیسرا ہے سوشل میڈیا کا فروغ اور فرد کی تنہائی، چوتھا ہمارے پاس ہے پاکستان کے سیاسی استحکام میں معیشت کا کردار، پانچواں ہے گلوبل وارمنگ ایک چیلنج، اور چھٹا ہمارے پاس ہے پاکستان میں توانائی کا بحران اور اس کا سدباب۔ مزید دیکھیے گا، نمبر 7 پہ ہمارے پاس ہے کہ مہنگائی ایک عفریت، اثرات اور سدباب۔ 8ویں نمبر پر ہے پاکستان میں قانون کی بالادستی، کیوں اور کیسے۔ نمبر 9 پہ ہے اسلامی ممالک کی پسماندگی، وجوہات اور سدباب۔ 10ویں نمبر پر ہے پاکستان غریب ملک نہیں ہے، تائید یا تردید۔ 11واں ہے ہمارے پاس رزق حلال ایک نعمت ایک عبادت۔ 12واں عنوان ہمارے پاس ہے پاکستان کی ترقی میں نوجوانوں کا کردار۔ 13واں دیکھیے گا جو مضمون ہمارے پاس ہے ماحولیاتی تبدیلی اور پاکستان کا مستقبل، خطرات اور حکمت عملی۔ 14واں کرپشن اور پاکستان، وجوہات، اثرات اور سدباب۔ 15واں ہے کہ انصاف کا دوہرا معیار قوموں کے زوال کا سبب۔ 16واں اردو زبان ہماری قومی شناخت، اور 17واں جو ہے وہ ہے مصنوعی ذہانت، خطرہ یا سہولت۔ مزید 3 اور ہمارے پاس مضمون ہیں، اور وہ 18ویں نمبر پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی ترقی میں نوجوانوں کا کردار۔ 19واں ہے کہ تعلیمی اداروں کی آؤٹ سورسنگ، وجوہات اور اثرات، اور 20واں ہے کہ سیلاب کی تباہ کاریاں، اقدامات اور سدباب۔ یہ انتہائی اہم مضامین ہیں PMS منسٹریل کوٹا کے لیے بھی، اور اس کے علاوہ وہ سیٹیں PPSC کے تھرو جن میں اردو مضمون نویسی جو ہے وہ شامل ہے۔ اس کے علاوہ کچھ چیزیں اور ہیں، کچھ باتیں اور ہیں، وہ بھی ذہن میں رکھیے گا۔ ایک تو آپ نے جذباتی الفاظ سے پرہیز کرنا ہے اور دلیل پر زور دینا ہے، یعنی مضمون کے اندر تقریر کا تاثر موجود نہ ہو، کیونکہ بعض اوقات ہم ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں اور بلکہ ان الفاظ کی ہم تکرار شروع کر دیتے ہیں جو کہ جذباتیت کو شو کرتی ہے۔ آپ نے جو بھی مسئلہ بیان کرنا ہے وہ دلیل کے ساتھ بیان کرنا ہے، کیونکہ آپ کی دلیل کو ہی پرکھا جاتا ہے، اور جو رائے آپ ادھر دے رہے ہوتے ہیں، مضمون میں دے رہے ہوتے ہیں،
اور جو ممتحن ہوتا ہے، جو جانچنے والا ہوتا ہے پیپر، وہ آپ کی رائے کو یا تجویز کو جو ہے بڑے غور سے جو ہے وہ دیکھتا ہے، یعنی آپ کے ذہن کو پڑھا جاتا ہے۔ تو یہ انتہائی اہم چیزیں ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز جو انتہائی اہم ہے وہ ہے آپ کی پریزنٹیشن، یعنی پیپر لکھنے کا جو طریقہ ہے، کیونکہ آپ کے پیپر لکھنے کے طریقے سے ہی آپ کا سلیقہ جو ہے وہ نظر آتا ہے۔ اور اس حوالے سے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ بہتر یہی ہے کہ آپ مارکر کا استعمال کریں، مگر ساتھ ساتھ یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ آپ کو جو ٹائم دیا گیا ہے اس ٹائم کا بھی خیال رکھیے گا۔ ایسا نہ ہو کہ آپ جو ہے وہ ٹائم کو ذہن سے نکال دیں اور لکھتے ہی رہ جائیں، یعنی ہم نے یہ کام جو ہے وہ ٹائم لمٹ کے اندر رہ کر ہی کرنا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ نے ان باتوں سے کچھ نہ کچھ جو ہے وہ ضرور سیکھا ہوگا۔ باقی جو عنوانات دیے گئے ہیں انشاءاللہ بہت جلد جو ہے اس حوالے سے ایک اور ویڈیو جو ہے وہ میں انشاءاللہ بناؤں گا۔ تو اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔ ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔